تو دنیا میں بھی کامیابی نظر آئے گی اور آخرت میں بھی کامیابی نظر آئے گی. آج کے گفتگو کا عنوان جیسے سید کا حکم ہو عظمت غوث اعظم. غوث پاک کے مکانے مذاہب یہ ہے کہ جب سرکار غوث اعظم دستگیر شہر میلان میں پیدا ہوئے اور اس وقت جتنے بھی لوگ اور اس وقت جتنے بھی بچے پیدا ہوئے اللہ تعالیٰ نے سرکار غوث اعظم کے صدقے ان تمام کو اپنے وقت کا ولی بنا دیا. جب غوث اعظم مدد سے اسلامیہ فضار شریف میں تعلیم اس وقت بڑے میدان میں فیض العالمین ابو البقاء محمد قاضی رحمۃ اللہ آپ وہاں پہ بات فرمایا کرتے تھے. آپ کی بات و نصیحت ہوئی تو اس بات و نصیحت کو سننے کے لیے لوگ بڑی دور دور سے آیا کرتے تھے. ایک مطلب ایسا ہوا کہ سرکار غوث اعظم میں سننے بات سننے کی نیت سے اس میں فلم تصویر لگا چکا. جیسے ہی بڑے بڑے تصویر ڈالتے ہیں ابو البقاء محمد کاکی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس بچے کو میری محفل سے باہر نکال دیا. اس بچے کو میری محفل سے باہر نکال دیا. غوث پاک کو محفل سے باہر نکال دیا جاتا ہے. پھر وہ سے وقت پلٹ کر آ کر محفل میں بیٹھ جاتے ہیں. آپ کو پھر نکال دیا جاتا ہے. آپ پھر آ کر بیٹھ جاتے ہیں. ایسا تین مرتبہ ہوتا. جب وہ سے بعد واپس آ کر محمد تصویر رکھتے ہیں تو محمد کاشی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس بچے کو میرے شریف لے کر آؤ. اس بچے کو میرے شریف لے کر آؤ. جب بڑے بڑے قریب آگے آئے تو اپنی جگہ پہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور وقت پاک کو اپنی جگہ پہ بیٹھا دیتا ہے اور فرماتے ہیں اے لوگوں جان لو کہ میں نے وقت پاک کو میری محفل سے اس لیے سامان نکالا کہ تم سب پہچان لو کہ یہ آنے والا ویرانے پیر ہے اور کل کے دن بہت ایک بار اسی کسی پر بیٹھ کے فرمائیں گے کہ میرا قدم سارے بلیوں کی گردن پر ہوگا. اس کے بعد محمد کاکی رحمۃ اللہ علیہ سرکار بہت ایک بار کے سر مبارک پر شملہ بنتے ہیں اور پھر اس تبرکات پیش کرتے ہیں. سارے بلیوں پر سارے بلیوں کی گردنوں پر ہے قدم تیرا یا غوث اعظم. تو ہے رب کا ایسا بلی یا غوث اعظم.